آج کا سوال۔ قرآن میں ذکر ہے یہود اور نصارہ کے مطابق جنت میں صرف یہود اور نصارہ ہی جائیں گے، انہیں کیا جواب دینا چاہیے؟ آپشنز ہیں: اے، اپنی دلیل لے آؤ اگر سچے ہو تو، بی، سب دھرم سچے ہیں، سی، انسانیت ہی سب کچھ ہے، ڈی، جس گھر میں پیدا ہو جائیں وہی جنت کا راستہ ہے۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارا کل کا سوال تھا: سورہ البقرہ آیت نمبر 102 میں کن لوگوں کو کہا گیا کہ آخرت میں ان کا کوئی حصہ نہیں، وہ جہنم میں جائیں گے؟ اس کا صحیح جواب ہے بی، جادو کرنے والوں کو۔ الحمدللہ، بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔